बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। चेयरमैन नैब की एक्सटेंशन के हवाले से फवाद चौधरी साहब ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि ऑर्डिनेंस तैयार हो गया है और ये ऑर्डिनेंस आ जाएगा। शहबाज शरीफ साहब से मशावरत नहीं करेंगे, उनसे मशावरत ऐसी है जैसे चोर से पूछा जाए कि आपका तफ्तीशी अफसर कौन है। साथ साथ मरियम नवाज साहिबा ने अपनी एक दरख्वास्त दायर की है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एवनफील्ड के फैसले के खिलाफ, जिसमें जस्टिस शौकत सिद्दीकी साहब और अरशद मलिक साहब की जो वीडियो है, शौकत सिद्दीकी साहब का जो बयान है, उसका हवाला दिया गया और कहा गया कि ये एक पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करके उनके खिलाफ एक फैसला दिलवाया गया। ये मामला भी ज़ेर समात है। आइंदा इंतखाबात नई मरदमशुमारी के मुताबिक होंगे। काबीना ने फैसला किया है। एमक्यूएम का इसके ऊपर कुछ इख्तिलाफ सामने आया है, उसके ऊपर भी आइंदा आने वाले दिनों में हम बात करेंगे जब इसकी सारी तफसीलात आती हैं। साथ साथ बलूचिस्तान के अंदर मामला गंभीर हो रहा है। जाम कमाल साहब बज़ाहिर लगता यह है कि अपने नाराज़ जो अरकान हैं उनको मनाने में नाकाम हुए हैं, क्योंकि उनकी जानिब से अल्टीमेटम आ गया है कि कल तक वो मुस्ताफ़ी हो जाए, वरना तहरीक अदम एतमाद समेत दीगर मामलात के ऊपर बात को आगे बढ़ाया जाएगा। तमाम मौज़ूआत पर आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा मोहतरम जनाब अहमद जवाद साहब, मुझे ज्वाइन कर रही हैं शैला रजा साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सूबाई वजीर। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की रुकन कौमी असम्बली शिजा फातिमा साहिबा। लेकिन सबसे पहले जो कानूनी मामलात हैं उस पर रहनुमाई के लिए मेरे साथ मौजूद हैं साबिक अटॉर्नी जनरल मोहतरम जनाब अशतर औसाफ साहब। अशतर औसाफ साहब, आज ये कहा गया है कि चेयरमैन नैब के हवाले से जो उनकी एक्सटेंशन है उसको ऑर्डिनेंस लाया जा रहा है, तो अब ये जब ऑर्डिनेंस आता है तो क्या ये अदालत में चैलेंज हो सकता है, और अगर अदालत में चैलेंज होगा तो ये कितना मजबूत होगा? सबसे पहले तो जी हमें देखना होगा कि वाकई ये ऑर्डिनेंस लेके आ रहे हैं या नहीं। ठीक। और अगर ऑर्डिनेंस लेके आ रहे हैं तो उसके खदोखाल क्या होंगे, उसके अंदर क्या चेंजेस वो लेके आ रहे हैं, और क्या वो चेंजेस फंडामेंटल चेंजेस हैं, वो कॉस्मेटिक चेंजेस हैं, या वो ऐसी चेंजेस हैं जो कि नैब के कानून को सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की जजमेंट्स के मुताबिक करेंगी। सुप्रीम कोर्ट ने बारहा ये कहा है कि इस नैब के कानून के अंदर बहुत सारी तरमीम की जरूरत है। सो उन जजमेंट्स की रूह में अगर वो लेके आ रहे हैं अमेंडमेंट्स तो बहुत ही अच्छी बात होगी। और जहाँ तक चैलेंज की बात है तो इट ऑल डिपेंड्स कि उसके जो खदोखाल क्या है। लेकिन एक बात मैं जरूर कहूँगा कि ऑर्डिनेंस के जरिए क्यों लाया जा रहा है, इसको बिल की सूरत में क्यों नहीं पेश किया जा रहा, और इसमें इमरजेंसी क्या है। आप खुद डिले करते जाएं तो फिर आपकी वो इमरजेंसी की जो है तवजीह नहीं बनती, कोई किसी किस्म की जस्टिफिकेशन नहीं होती। चेयरमैन नैब की तकर्री का टाइम जो था वो पहले से हमें पता था, और एक बरस से नहीं, जबकि उनसे तैनाती हुई थी उस दिन से हमें पता था कि वो कब रिटायर होंगे। और जो बारहा में मुख्तलिफ चैनल्स पे बात कर चुका हूँ कि मशावरत के बगैर तो मुमकिन ही नहीं है कि तैनाती की जाए। ठीक। तो ये सब चीजें देखनी पड़ेंगी कि ऑर्डिनेंस क्या कहता है। सर, ये जो आपने बात की रूल्स के हवाले से, तो सुप्रीम कोर्ट ने तो नैब के जो कवानीन है उसके ओवरऑल चेंज की बात की थी। वो तो किसी स्पेसिफिक चीज नहीं है, और वो इतने उस मामले में भी इतना डिले होता रहा कि वो चीजें नहीं जमा कराई जा सकती। नहीं, बहुत स्पेसिफिक बातें हैं। मसलन एक स्पेसिफिक बात है वॉलंटरी रिटर्न के मुतालिक, दूसरी स्पेसिफिक बात है प्ली बार्गेन के मुतालिक, तीसरी बात थी उसके अंदर कि चेयरमैन नैब को लगाने का तरीका तो है लेकिन हटाने का तरीका नहीं है। चौथी बात उसमें ये है कि आप उसके अंदर कोई तरीका नहीं बताया हुआ कि कौन से मामलात जो हैं वो नैब के तहत आएंगे, और मेगा करप्शन क्या होती है, और क्या ऑर्डिनरी सिटीजन इसके अंदर आ सकेंगे, क्या ऑर्डिनरी सिटीजन भी नैब के दायरे कार में आते हैं, और इसके अंदर कोई सर्विस रूल्स नहीं है, कोई कानून वज़ा नहीं किया हुआ कि इनके जो मुलाजमीन हैं, जो डिप्टी प्रोसिक्यूटर्स हैं, एडिशनल प्रोसिक्यूटर्स हैं, उनकी सर्विस कितने अरसे के लिए होगी, उनको तैनात करने का क्या जरिया होगा, उनकी पोस्टिंग ट्रांसफर क्या है। ये सब सुप्रीम कोर्ट हाईलाइट मुख्तलिफ जजमेंट्स में कर चुकी है। इसी तरह पावर जो है अरेस्ट करने की, उसके मुतालिक भी सुप्रीम कोर्ट ने एक नहीं बारहा कई जजमेंट्स में ये बात की है। इसी तरह ये कि जो तफ्तीश का जो निज़ाम है इनका, इसके मुतालिक भी कोई स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स कानूनी तौर पर बनाए जाए, ना कि इंटरनली बनाए जाए। तो ये सब चीजें सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट कह चुकी है।
تو اب کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ گورنمنٹ ان تمام چیزوں کو پہلے ایک آرڈیننس کی صورت میں سموئے اور کہے کہ جی یہ 4 مہینے کا ٹائم ہے اور اب ہم اس کے بعد اس کو ایک بل کی صورت میں اسمبلی میں لے کے آئیں جی گے؟ جی دیکھیے، اچھا کام اگر برے طریقے سے کیا جائے تو برا ہو جاتا ہے، ٹھیک. اور آرڈیننس کے ذریعے لانا جو ہے وہ ایک برا عمل ہے. جی وہ ایک ایسا عمل ہے جس کو سپریم کورٹ بارہا کہہ چکی ہے کہ جب تک کہ کوئی ایمرجنسی نہ ہو. بس ایمرجنسی کیا ہو سکتی ہے؟ ٹھیک کوئی ٹھیک ڈیزاسٹر ہو گیا، کوئی فلڈز آ گئے، کوئی ٹھیک. اکنامک ایمرجنسی ہے. کچھ جن چیزوں کا ہمیں 3 سال سے ادراک ہے، پتا ہے، اس کو ہم ان کی کلوجر کی جہاں ڈیٹ آ رہی ہے اس سے پہلے آرڈیننس لے کے آئیں تو یہ میلا فیڈے کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا. ٹھیک. اشرف صاحب ایک بس مختصراً یہ فرما دیجیے گا کہ اب یہ جماعت اسلامی نے کہا ہے کہ وہ سپریم کورٹ سے رجوع کر رہے ہیں پنڈورا لیکس کے حوالے سے، تو یہ پھر اسی طرح چیزیں نظر آ رہی ہیں جیسے پاناما لیکس میں گئے تھے اور پھر جی آئی ٹی بنی تھی، یہ معاملہ آپ کو جاتا نظر آتا ہے؟ دیکھیے، اس سے پاناما لیکس میں ہم نے بہت سارے تجربات حاصل کر لیے، ہم نے بہت ایکسپیرینس حاصل کر لیا، جی اور اس میں تلخ تجربہ یہ ہے کہ سوائے ایک خاندان کے پروسیکیوشن کے اور پرسیکیوشن کے، یعنی ان کی پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے، وہاں کچھ نہیں کیا گیا، باقی لوگوں کے خلاف کچھ نہیں کیا. اور جو ریٹورک تھا وہ یہ تھا کہ ریزائن کریں اور باقی ہوگا. اب دیکھتے ہیں کہ حکومت کے لوگ جن کے نام ان میں آئے ہیں کیا وہ اپنا نام ہٹانا چاہیں گے ٹھیک. اور کس طریقے سے وہ کریں گے. کیا وہ ایک آئی واش ہوگا، ہوکس ہوگا، یا باقاعدہ اس کے اندر سارے معاملات آگے چلیں گے. احمد جواد صاحب، اشتر اور صاحب سب کی اپنی بات سنی. پہلے سے پتہ تھا یہ 4 سال کے لیے اپوائنٹ ہوئے. یہ کام جو اب آپ کہتے ہیں اگر آپ کوئی چیز کرنی ہے، کوئی اچھا کام بھی آپ کرنا چاہتے ہیں تو برے طریقے سے کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ آرڈیننس سے کرنا برا کام ہے؟ مجھے تو نہیں پتا کہ برا کام ہے، کیونکہ آرڈیننس جو ہے وہ بھی ایک آئین کے تحت ہی لایا جاتا ہے، اور اگر آرڈیننس لانے کی بھی اس میں کوئی ترمیم کی ضرورت ہے تو وہ ایک الگ معاملہ ہے کہ کن ایشوز کے اوپر آرڈیننس لایا جا سکتا ہے اور کن ایشوز پہ نہیں لایا جا سکتا. کبھی بھی کسی نے کوئی اچھا تو نہیں سمجھا جب اسمبلی موجود ہے، جب پارلیمنٹ اگر صحیح طرح سے کام کرے تو آرڈیننس کی تو ضرورت ہی نہیں ہے. دیکھیں، پارلیمنٹ کا تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ جس قسم کی صورتحال پی ٹی آئی کو پہلے دن سے فیس ہے، ایک ایسی اپوزیشن جو ان کو سلیکٹڈ گردانتی ہے اور 2018 کے الیکشن کو تسلیم نہیں کرتی، اور جب بھی کوئی پارلیمنٹ میں اگر کوئی بل آ بھی جائے تو اس کے اوپر جو کنفرنٹیشن اور کنفلکٹ جو پیدا ہوتا ہے، اس کے نتیجے میں آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی بل جو ہے وہ کنسنسس کے ساتھ اپوزیشن اور حکومت مل کے اس کو کامیاب بنا سکتی ہیں؟ آئی ڈونٹ تھنک سو. اگر میں نے پچھلے 3 سال میں اگر دیکھا ہے تو الیکشن ریفارمز کا آپ کے سامنے ہے. الیکشن ریفارمز کے حوالے سے جن پہ کرنا آپ ہوتا ہے ہو جاتا ہے. دیکھیں الیکشن ریفارمز کے حوالے سے کتنا ایک لاجیکل بات ہے اس میں، اوورسیز کے انٹرنیٹ ووٹنگ کے حوالے سے ہے یا ای وی ایم کے حوالے سے ہے، لیکن اس کے اوپر بالکل آل ٹوگیدر ریجیکشن ہے. پھر یہ کہا جاتا ہے جی کہ آپ آرڈیننس کیوں لے کے آتے ہیں، جب پارلیمنٹ کو آپ نے اس قابل ہی نہیں رہنے دیا کہ وہاں پہ حکومت اگر کوئی بل لے کے آئے اور وہاں پہ کوئی ڈیبیٹ ہو سکے اور وہاں پہ کوئی پازیٹیولی اس کا کوئی کنکلوژن نکالا جا سکے، تو پھر تو ظاہر ہے کہ پھر حکومت کے پاس ایک ہی چارہ رہ جاتا ہے کہ جو اقدامات ضروری اقدامات کر رہے ہیں ان کو آرڈیننس کے ذریعے کر لیا. چیئرمین نیب سے آپ خوش ہیں کہ انہوں نے بڑا اچھا کام کیا 4 سال میں؟ دیکھیں 3 سال میں تقریباً 600 ارب روپے کی ریکوری کرنا یہ ان کے کریڈٹ میں جاتا ہے، جبکہ پچھلے 17-18 سال میں صرف کوئی نیئرلی 200 ارب روپے کی ریکوری ہوئی ہے. تو یہ تو ایک بڑا کریڈٹ جاتا ہے نیب کو. لیکن جہاں تک سیاسی لیڈرشپ کا تعلق ہے، اس میں بہت سارے کیسز ہیں وہ کسی کنکلوژن پہ نہیں پہنچ سکے. وہ ایک آبجیکشن ہے اور وہ ویلڈ آبجیکشن ہے. اب میں اس کو کہوں کہ نہیں وہ اچھی بات ہے، ایز اے نیب ایک انسٹیٹیوشن کو اپنی چیزوں کو کنکلوژن کی طرف لے کے آنا چاہیے. تو کہنے کا مقصد یہ کہ کچھ اچھی کارکردگی بھی ہے، اوورآل جو ہے وہ ایک پرفارمنس ان کی. شیلا صاحبہ، احمد جواد صاحب کہتے ہیں کہ چونکہ ماحول ہی پارلیمنٹ کا ایسا نہیں ہے کہ وہاں پہ کنسلٹیشن ہو، کوئی قانون سازی ہو سکے، لہٰذا مجبوری ہے آرڈیننس لانا، اور کیونکہ غیر آئینی کام نہیں ہے آرڈیننس لانا تو اس پہ اعتراض کیوں ہے؟ اچھا، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ماحول کس کو بنانا ہے؟ حکومت کو بنانا ہے. حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ پارلیمنٹ کا ماحول بنائے. یہاں تو ماحول جب بنے گا جب کورم پورا ہوگا، تو کورم تک پورا نہیں کر پاتے.
और रही बात ऑर्डिनेंस की, तो जब आइन में सीधा सीधा एक तरीका दिया हुआ है तो इस तरह ऑर्डिनेंस लाकर भी उनकी मुद्दत बढ़ाना सही नहीं है। उसमें कहीं जो है नहीं लिखा 6B में उनकी एक्सटेंशन या किसी तरीके का कोई है ही वन टाइम के लिए, जो है एक दफा के लिए उसके खिलाफ है। जी हाँ, और अगर आप ये कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि आपको जो आपके सिंपल मेजॉरिटी है उस पर भी यकीन नहीं है कि वो आप लोग का साथ देंगे या नहीं। और आप ऑपोजिशन को जो बुरा कहते हैं, तो चलें आपको ये तो समझ आया कि ऑपोजिशन का अच्छा काम भी आपको इतना चेयरमैन नैब पसंद आ गया। और दूसरी बात जो है वो ये है कि क्यों नहीं करेंगे मशावरत। शहबाज शरीफ साहब 2 केसेस में बरी हैं और अभी तक उन पर कुछ साबित नहीं हुआ। इसी तरह के केसेस इमरान खान पे भी हैं, पार्टी फंडिंग है, बहुत सारी चीजें हैं। तो इस तरह कह के आप हर एक को तो वो नहीं कर सकते। कहते हैं ऐसे शहबाज साहब से बात करना ऐसा ही है जैसे आपको कठपुतली कह दिया इंटरनेशनली। वो कहते हैं शहबाज साहब से कंसल्टेशन ऐसी है जैसे चोर से पूछा जाएगा उसका तफ्तीशी अफसर कौन है। ये फवाद साहब ने आज कहा। जब उनका पहला लगाया हुआ आपको इतना पसंद आया है कि आप उसे हटाने को तैयार नहीं है, तो दूसरी दफा गलत क्यों लगाएंगे। दूसरी बात यह है कि आपके ऊपर खुद इतने मसाइल हैं कि खुद चेयरमैन नैब कह चुके हैं कि 9 मिनट में गवर्नमेंट गिर पड़ेगी अगर मुकदमे चलाए गए। उसके बाद उनके साथ जो हुआ वो सबने देखा। तो आपके अपने मसाइल बहुत ज्यादा हैं, इस वजह से आप ये कर रहे हैं ताकि मुल्क में एक अनाकी रहे और आपकी जो नालायकियां हैं उस पर डिस्कशन ना हो कि कर्जा कितना बढ़ गया है, महंगाई कितनी है, चीनी की कीमत में इजाफा कितना हो गया। आप चाहते हैं ये बात ना हो, इसलिए आप शोर छोड़ते रहते हैं। और ये जो आपका है ये इसीलिए है कि आपको अब समझ आ रहा है कि आपके साथ लोगों के नाम पेंडोरा लीक्स में निकल रहे हैं, आपके बहुत सारे जानने वाले निकल आए इसमें और लोग की उंगलियां तो इमरान खान की तरफ भी उठ रही हैं। तो आपको अपने बचाने का तरीका यही नजर आ रहा है कि अब आप अपनी मर्जी के बुत ऑर्डिनेंस के थ्रू खड़े करते हैं। शीजा साहब, एक तो बड़ी मदद, थोड़ी देर हो गई आप तक आते आते, मैंने कहा लेकिन सारी बात कॉम्प्रिहेंसिवली हो जाए, तो अब बॉल आपके कोर्ट में। एक चेयरमैन नैब जो आपने लगाया अपनी कंसल्टेशन से, अब ये आप ही के बंदे को कंटिन्यू करना चाहते हैं, तो एतराज किस बात का? देखिए, पहली बात यह है कि हमें किसी की भी शख्सियत पे कोई एतराज नहीं है, ना हमने कोई सवाल उठाया है। हमें एतराज ये है कि एक लॉ जो एग्जिस्ट करता है जिसके तहत चेयरमैन की तकर्री होती रही है, मतलब जिस डिक्टेटर के दौर में ये लॉ बना था उसने भी यही किया कि प्राइम मिनिस्टर और ऑपोजिशन लीडर की मुशावरत से होगा। तो मतलब कि ये डिक्टेटरशिप से भी ऊपर एक फैशिस्ट रजीम है जो कि उस एग्जिस्टिंग लॉ को भी जो है वो भी सुपरसीड करना चाहती है। तो अब अगर ये ऑर्डिनेंस ला रहे हैं और जब ये लाते हैं तो हमारे पास तो जितने लीगल तरीके हैं हम वो यूज करेंगे। हम इसके डिसोल्यूशन की रेजोल्यूशंस भी करेंगे, अपर हाउस में भी करेंगे, लोअर हाउस में भी करेंगे जब ये ऑर्डिनेंस ले करेंगे। लेकिन सवाल इनकी क्रेडिबिलिटी पे उठता है, इनकी ट्रांसपेरेंसी पे उठता है, इनकी इंटेंशन, इनकी नीयत पे उठता है। क्या पूरी मुल्क के अंदर कोई ऐसा एक और शख्स एग्जिस्ट नहीं करता जो इनके मुताबिक अकाउंटेबिलिटी या ट्रांसपेरेंसी से कर सके? क्या अगर ये एक 2-3 सालों में 8 चेयरमैन एफबीआर बदल सकते हैं, 5 फाइनेंस मिनिस्टर बदल सकते हैं, कोई 5-6 चीफ सेक्रेटरी बदल सकते हैं, ये हर इंस्टीट्यूशन है उसके हेड को 7 से 8 दफा बदल सकते हैं, तो क्या वो इदारे बंद हो गए हैं? या तो फिर एतराफ कर लें कि बाकी पूरा पाकिस्तान इनसे नहीं चल रहा, क्योंकि ये बार बार जो हैं वो उनके चेयरपर्सन को बदल रहे हैं। और फिर अगर ये चेयरमैन नैब को बदलेंगे, अगर उन सबको बदलते हैं तो इनको बदलते हुए क्या इनको इशू है? ये तमाम चीजें जो हैं, और फिर जो शैला साहबा ने कहा बिल्कुल सही फरमाया कि इनकी मेजॉरिटी है हाउस के अंदर, इनके मेंबर्स हैं, ये हुकूमत में बैठे हुए हैं। अब तो हमारे पास सेनेट में भी टोटल 1 वोट की थिन मेजॉरिटी है। तो मतलब फिर इनको क्या खदशात हैं? क्या इनके अपने मेंबरान जो हैं वो इस बात से अग्री नहीं करते कि चेयरमैन को एक्सटेंशन मिलनी चाहिए, या वो ओवरऑल ही पीटीआई से हाथ धो बैठे हैं? आखिरी बात जो मैं करना चाहूंगी वो ये करना चाहूंगी
جو فواد چودھری نے کہا شہباز شریف کے متعلق. دیکھیں سب سے بڑا کیس جو پچھلے کئی سالوں سے تقریباً 1 دہائی ہونے کو ہے چل رہا ہے وہ عمران خان کے اوپر ان کی فورن فنڈنگ کا کیس ہے. تو کیا پھر ہم ان کو مشاورتی جو پروسیس ہے اس سے نکال دیتے جب الیکشن کمیشن کا چیئرمین اپوائنٹ کر رہے تھے, یا آج جب ہم پنجاب اور کے پی کے کا نمائندہ جو ہے الیکشن کمیشن میں اپوائنٹ کرنے جا رہے ہیں, کیا پھر عمران خان کو بھی اپنی سیٹ سے ہٹ نہیں جانا چاہیے جب تک یہ مشاورتی پروسیس چل رہا ہے؟ ٹھیک. تو مطلب یہ کھلا تضاد اس طرح نہیں چلے گا. اس سے صاف ظاہر ہے جو ہم نیب نیازی گٹھ جوڑ کی بات کرتے تھے وہ بات سچ ہے, وہ پروو ہو رہی ہے. یہ چاہتے ہیں کہ ان کے پاس جو ہے وہ نیب کی کسی نہ کسی طرح سے جو ہے وہ کنٹرول رہے. اور یہ چلے شیزا صاحب میں ایک بریک لے لوں تو بہت ساری باتیں احمد جواد صاحب کے لیے سوال کھڑے ہو گئے, تو بریک کے بعد آتے تھے احمد صاحب سے جواب لیتے ہیں ان باتوں کا. ویلکم بیک ناظرین. شیلا رضا صاحبہ, شیزا فاطمہ صاحبہ, احمد جواد صاحب ہمارے مہمان ہیں. احمد جواد صاحب بریک پہ جانے سے قبل بات یہ تھی کہ جی 22 کروڑ لوگوں میں کوئی ایک بندہ نہیں آپ کو مل رہا ہے جس کو آپ چیئرمین نیب لگا سکیں, ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ آپ کو یہ خطرہ ہے کہ بھئی یہ جو کوئی اگر ایسا بندہ آ جاتا ہے جو آپ کے کنٹرول میں نہیں ہوتا تو وہ آپ کی چیزیں کہیں کھلنا شروع ہو جائیں. تیسری بات یہ کہ آپ کے اپنے لوگوں پہ اعتبار نہیں ہے, اگر اعتبار ہے تو اب آپ کی تو اکثریت لے آئے اس کو اسمبلی کے اندر, اس میں کون سا مسئلہ ہے؟ دیکھیں میں ساری گفتگو سن رہا تھا اور اس گفتگو کے سننے کے بعد میں تو یہ مشورہ دوں گا اپوزیشن کو کہ کتنی گولڈن اپرچونٹی اپوزیشن کے لیے کہ جب پرائم منسٹر 170 اپنے ممبرز کو بلاتے ہیں اور 105 جاتے ہیں تو اگلے دن وہ کانفیڈنس موشن لے آئے ہیں وہاں پہ. آپ کے لیے تو اس سے اور بہتر اپرچونٹی کوئی نہیں ہے, اور آپ اس بات پہ یقین بھی کر رہے ہیں کہ آپ کی اپنی پارٹی کے اندر پی ٹی آئی کے اندر جو ہیں اب لوگ جو ہیں وہ ساتھ نہیں دے رہے. تو یہ کتنا زبردست موقع ہے کہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی اگر یہ آپس میں کٹھے بیٹھ سکتے ہیں, کیونکہ ابھی تک ان کو سب سے بڑی اپوزیشن کو رکاوٹ تو یہی ہوئی ہے نا کہ یہ کسی بھی چیز کے اوپر اکٹھے نہیں ہو سکے, پی ڈی ایم میں نہیں اکٹھے ہو سکے, سینٹ کے الیکشن میں نہیں اکٹھے ہو سکے, کسی اور چیز کے اوپر اکٹھے نہیں ہو سکے. ان کے اپنے جو ڈیوائیڈز ہیں, فالٹ لائنز ہیں, اب اس میں حکومت کا تو کوئی قصور نہیں نا کہ اگر اپوزیشن اپنا کردار نہیں ادا کر سکتی اور وہ اب اس چیز میں چلی جاتی ہے کہ اس پارٹی کے اندر پی ٹی آئی کے اندر جو ہے وہ سمپل میجورٹی بھی نہیں رہی, تو وہ تو بڑا اچھا موقع ہے کہ آپ یہ کر لیں. دیکھیں دوسرا, چیئرمین نیب کا ابھی تک آج کی تاریخ تک تو کوئی ایکسٹینشن نہیں ہوئی. ٹھیک ہے, جب آرڈیننس آئے گا, بڑی اچھی بات کہی اشتر صاحب نے, انہوں نے کہا کہ آرڈیننس کو آ لینے دیں, کیا ہے اس کے اندر, کیا کوئی ایسی ترامیم ہے کہ جو سپریم کورٹ نے بھی جس کا اشارہ دیا تھا جس سے کہ نیب میں بہتری آ سکتی ہے, یا صرف ایکسٹینشن کا معاملہ ہے, یا اس کے طریقہ کار کے اوپر کوئی تبدیلی کا معاملہ ہے. تو ابھی تو ہر چیز ہوا میں ہی ہے نا, تو ہمیں اب اگر ہم یہ ڈسکشن اگر کر بھی رہے ہیں کہ چیئرمین نیب کو کیوں ایکسٹینشن دی جا رہی ہے تو یہ ایک مفروضے کے اوپر کر رہے ہیں آج کی تاریخ میں. آج تو آپ کے انفارمیشن منسٹر نے کہہ دیا کہ جی آرڈیننس لا رہے ہیں ان کے لیے. نہیں دیکھیں آرڈیننس جو لے کے آ رہے ہیں وہی تو میں کہہ رہا ہوں نا کہ آرڈیننس کے اندر کیا کانٹینٹ ہے, وہ تو پتہ چلے گا جب آرڈیننس آئے گا کہ اس کے اندر صرف ایکسٹینشن ہے یا کوئی نیب کے سٹرکچر میں تبدیلیاں لا رہے ہیں. اس کو اوورآل آپ دیکھیں گے باقی کچھ ہے یا نہیں ہے, لیکن ایکسٹینشن تو ہے. دیکھیں یہ آپ کہہ سکتے ہیں, میں نے تو ابھی تک آرڈیننس نہیں دیکھا. ادھر تو ڈپٹی چیئرمین اور جس نے ایکٹنگ چارج لینا تھا انہوں نے بھی کل ریزائن کر دیا ہے, ڈپٹی چیئرمین نیب حسین اصغر صاحب نے, انہوں نے ریزگنیشن پریزیڈنٹ کو بھیج دیا. چلے وہ تو ایک ان کا اپنا انڈیویجول فیل ہوگا. جہاں تک ایکسٹینشن کا تعلق ہے, اگر ہو جاتی ہے تو کسی آرڈیننس کے ذریعے ہوگی, اگر آرڈیننس اگر لایا جائے گا کسی قانون کے تحت لایا جائے گا. 22 کروڑ لوگوں میں آپ کو کوئی بندہ نہیں ملا, آپ ہر جگہ پہ ایکسٹینشن پہ کیوں یقین رکھتے ہیں؟ ہم اصل میں یہ چاہ رہے تھے کہ پی ایم ایل این نے جو سلیکٹ کیا چیئرمین نیب کے لیے 5 سال پہلے جو بندہ, اس کو لے کے آئیں تاکہ پی ایم ایل این کو کوئی خوشی ہو, وہ کہیں کہ ہمارا سلیکٹ کیا ہوا بندہ جو ہے اب پی ٹی آئی کو اتنا پسند آ گیا ہے. تو دنیا نے نہیں چلنا ہے, ہم تو آپ کے چاہنے پہ پاکستان کہتے رہتے ہیں کہ اپوزیشن کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھائیں, تو یہ جسچر ہمارا دوستی کا ہاتھ ہے کہ آپ کے بندے کو ہم ایکسٹینشن دے رہے ہیں, ہمیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا. شیلا صاحبہ وہ کہتے ہیں ہم نے دوستی کا ہاتھ بڑھایا, آپ اپنی فالٹ لائن ٹھیک کریں, اپوزیشن ایک پیج پہ آ جائے, وہ بیٹھے ہماری طرف نہ دیکھیں, ہم تو جو کچھ بھی ہوتے ہیں پھر بھی پورے کر لیتے ہیں بندے اپنے. بات یہ ہے کہ اگر آئین کو سنجیدگی سے نہ پڑھا ہو اور عوام کو جواب دینا ہو تو اس قسم کے غیر سنجیدہ جواب آتے ہیں. آپ میرے ساتھ دوستی رکھیں, اپوزیشن کے ساتھ نہ رکھیں, لیکن آپ کو چلنا آئین پر ہی ہوگا.
اور कहने का मकसद ये है कि ये कहीं भी नहीं लिखा कि अपोजिशन अगर मुख्तलिफ नज़रियाती पार्टीज पर मुश्तमिल है तो, और वो जो है आपके रास्ते में जैसे आप चाह रहे थे कि रुकावट बने, आज आपको बुरा लग रहा है मेडिकल कॉलेज के लड़कों का एहतजाज, आपके रास्ते में इस तरह रुकावट नहीं बन रही, वो आईनी और कानूनी तरीके से चल रही है आइन के दायरे में, तो आप आइन को रोकना शुरू कर दें। अगर अपोजिशन ना भी हो, एक दफा ऐसा हुआ है कि सिर्फ एक रुकन था बलूचिस्तान में अपोजिशन का, उसका मतलब ये नहीं होता कि आइन को किसी भी जगह रख के आपका जो दिल चाहे करते फिरें। मुल्क को आइन के तहत चलना है और दोस्ती के और बहुत से तरीके हैं। दोस्ती जो है वो पार्लियामेंट के बाहर बहुत सारे लोगों में है। मैं और शिजा फातिमा जब मिलेंगे हम दोस्त बन के मिलेंगे, जब नजरियात की मुखालफत की बात होगी हम एक दूसरे की पार्टी की मुखालफत करेंगे। और अपोजिशन तो इस मामले पर आइन के तहत चलने को कह रही है आपसे ये नहीं कह रही कि ये करें, वो आपसे मीनिंगफुल मशावरत मांग रही है। आपको एतमाद नहीं हो रहा कि आप हमें इसके बदले ये ऑप्शन, भाई ये कोई शादी कोई थोड़ी हो रही है कि गरारा नहीं तो शरारा ले लो, शरारा नहीं तो मैक्सी ले लो, कि अगर हम ये गलत कर रहे हैं तो अपोजिशन ये करके दिखाए। अपोजिशन आपकी मुखालफत आइन के हिसाब से कर रही है, आपसे बात कर रही है कि आप जी मशावरत करें। आपको मसला है अपोजिशन में, इस मसले पे डिवाइड नहीं है, आपकी सिंपल मेजॉरिटी है, आप इसे असेंबली में लाके बहस क्यों नहीं कर रहे? ठीक, हर चीज का जवाब हुकूमत गिरा देना नहीं होता है। ठीक, कि हुकूमत को गिरा दिया जाए, जैसे आप कोशिश करते थे, हुई नहीं कामयाब वो। आज आपको बुरा लग रहा है कि एमजी कैट पे बात करने वाले क्यों चीख रहे हैं, असेंबली के यूनिवर्सिटी के तलबा मेडिकल कॉलेज के लोगों पे आपने तशद्दुद कर रखा है, सब कर रखा है, वो सही है। आप जो कह रहे थे कि टीवी में घुस जाओ और असेंबली में घुस जाओ और शलवारें सुखा लो, वो सही था। तो बात यह है कि ये सिर्फ पाकिस्तान में एक हंगामा चाहते हैं, क्योंकि इनको ये नजर आ रहा है कि 3 माह के अंदर जो ट्रेड डेफिसिट है, तिजारती खसारा, वो 100% बढ़ गया है, डबल हो गया। और बिल्कुल इनको जुलाई से सितंबर तक तिजारती खसारा $11.60 पहुंच गया, और गुज़िश्ता जो फिस्कल ईयर है, माली साल, उसमें ये 5.9 था। तो इनको कुछ सोचना चाहिए कि ये कर क्या रहे हैं। इंपोर्ट भी हर इसी तरीके से इन्होंने, और बिजली के लिए भी इन्होंने ₹1.72 जो है वो फी यूनिट महंगी कर दी है, और नए नए खेल हो रहे हैं। 300 यूनिट, भाई 300 का आप बिल कब देते हैं? आपकी तो कंपनियां आपकी नाक के नीचे 37 दिन का बिल पेश कर रही हैं, आप कुछ नहीं कर पा रहे। और फिर उसके बाद डॉलर की तरफ भी देख लें, तो आपने अवाम को दिया क्या है? आप इन मामलात में मत उलझाएं, बेहतर यह है कि आइन को यानी अटेंशन डाइवर्ट करने वाला मामला है ये। शिजा साहब, एक और मामला, ये पेंडोरा लीक्स के ऊपर गवर्नमेंट जो तहकीकात शुरू कर रही है, उसके ऊपर इतना अदम इत्मीनान क्यों है? जीआईटी की बात होना, उसको सुप्रीम कोर्ट में ले जाना, वो कहते हैं जी हमने तो 24 घंटे के अंदर खोल दी, सारी चीजें बना दी है, एक इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं। मैं सबसे पहले तो जो अशर अफसा बात करके मैं उसको जरा रिपीट करूंगी कि पनामा में वो जो 300 से ज्यादा लोग थे, और आते ही इमरान खान ने कहा कि मैं तो उन सब के ऊपर इन्वेस्टिगेशन करूंगा, और फिर चंद महीनों के अंदर वो इन्वेस्टिगेशन बाकायदा तौर पे बंद कर दी गई। तो वो पहले पिछले तो भुगता लें जिनकी बेसिस पे आपने इस मुल्क को तबाह किया, एक इलेक्टेड वजीर आजम को उसके बेटे से तनख्वाह ना लेने पे डिस्क्वालीफाई करवाया, एक पूरी मुहिम के तहत, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के तहत एक वजीर आजम को आपने आउस्ट किया, और वो उस एक केस को लेके जिसके ऊपर जज भी जो है वो बाद में मुकर गया, फिर उसकी जो जजमेंट है वो भी सस्पेंड हो गई। एक लंबी तवील जो है दास्तान है ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की, जो पीटीआई ने जो है वो एक बाकायदा तौर पे की। तो वो मामला पनामा वाला तो भुगता लें, वो नाम लेके आए पहले सामने, बताएं पिछले 3 साल में उनका क्या किया, वो ऑफशोर कंपनियों का। वो इमरान खान जो कहता था कि ऑफशोर कंपनियां सिर्फ और सिर्फ इल गॉटन मनी को छुपाने के लिए बनाई जाती हैं और कोई मकसद नहीं होता इनका, वो वाला इमरान खान कहाँ गया? वो इमरान खान कहाँ है जिसकी अपनी ऑफशोर कंपनी थी? वो इमरान खान साहब कहाँ हैं
جو کہ کہا کرتے تھے کہ یہ جو آف شور کمپنیاں ہیں اپنی میاں نواز شریف کا نام لے کے، جن کا نام اپنا پیناما میں تھا بھی نہیں بائی دا وے، ان کے بچوں کے ناموں کے اوپر جو ہے انہوں نے اس سے لنک کرتے تھے اور کہتے تھے کہ یہ منی لانڈرنگ کے لیے استعمال کی جاتی ہیں. اور وہ والے عمران خان کہاں ہیں جو کہتے تھے کہ پہلے تمام لوگ جن کا نام کیس میں آیا ہے وہ مستعفی ہوں، پھر ان پہ کیسز چلیں گے. تو پھر کریں برطرف اپنی آدھی کابینہ کو. سب سے پہلے تو وہ کریں نا، بعد میں کمیشن بنائیں. برطرف کریں کابینہ کو، کمیشن بنائیں، اسی طرح روز مرہ کی ہیئرنگ کروائیں. وہ جو 100 سے زائد، جس طرح میاں نواز شریف نے اپنے بچوں، میاں شہباز شریف نے، حمزہ نے، مریم نے، جس طرح وہ 100 سے زائد پیشیاں روز جا کے بھگتوائیں اپنے جتنے کابینہ کے ممبرز ہیں. ہم ٹھیک ہے، ہم اگری کرتے ہیں، شروع کریں، بسم اللہ کریں. سب سے پہلے تو ان سب کو فائر کریں نا، تاکہ جو ہے وہ کابینہ میں بیٹھے ہوئے جب تک، تب تک تو ان کے مطابق تفتیش ہو ہی نہیں سکتی تھی. تو پہلے ان کو فائر کرنے سے بسم اللہ کریں، پھر ہم آگے چلتے ہیں، پھر میاں نواز شریف کی طرز پہ JIT بنائیں. ٹھیک ہے، میں وقفہ لیتا ہوں، وقفے کے بعد آتے ہیں تو احمد جواد صاحب سے اس کا جواب لیتے ہیں، پروگرام کو کنکلوڈ کرتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. احمد جواد صاحب، لاسٹ سیگمنٹ، وقت کم ہے. کیوں نہیں آپ کے لوگ علیحدہ ہوں، سیٹیں چھوڑے، مستعفی ہوں، تحقیقات ہو جانے دیں، ٹھیک ہو گئی تو آ جائیں دوبارہ، نہ ہو تو وہ ابھی تک کیوں اپنی کرسیوں پہ چمٹا رہنا چاہتے ہیں، یا آپ ان کو کیوں رکھنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں حافظ صاحب، پنڈورا باکس کے آنے کے میرا خیال ہے کہ ود ان آورس جو پرائم منسٹر نے ٹویٹ کیا، اور اس کے بعد جو کل انہوں نے اناؤنس کیا ایک فورم بنانے کا، اور اس میں اگر آپ دیکھیں تو بڑا سخت انہوں نے، ان کا لہجہ ہے، بڑا سخت بیان ہے کہ اس ملک سے جو بھی غیر قانونی رقم اور اس دولت جو ہے وہ ملک سے باہر گئی ہے، اور اس میں جو بھی پایا جائے گا اس کے خلاف انویسٹیگیشن ہوگی، ٹرانسپیرنٹ طریقے سے جن ہوگی. کے نام آئے ان کو علیحدہ پر کریں، کیبنٹ سے تحقیقات کریں، جو ٹھیک ہوں واپس لے لیں. دیکھیں ابھی تو 48 گھنٹے بھی نہیں شاید آئے ہوئے، لیکن کرنا چاہیے. اور ایک انیشل رسپانس آپ کو پرائم منسٹر سے مل گیا. اتنا پاناما میں پہلی JIT کہہ لیں، یہ بنانے کے لیے تو ہمیں سڑکوں کے اوپر آنا پڑا تھا. جو لوگ یہاں پہ آپ 24 گھنٹے میں دیکھیں پرائم منسٹر نے جو ہے وہ اناؤنس کر دیا جن کے نام آج پنڈورا لیکس میں ہیں، وہ کابینہ کے اجلاس میں عمران خان صاحب کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. آج کیا ہی اچھا ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ نہیں جناب آج نہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ اب ہمیں تو یہ دیکھنا ہے کہ 48 گھنٹے کے اندر ملک کا پرائم منسٹر جو ہے پنڈورا باکس کے اوپر وہ کہتا ہے کراس دی بورڈ جو ہے ساری انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، ٹرانسپیرنٹ ہونی چاہیے، جو بھی اس میں ذمہ دار ہوگا اس کو سزا ملے گی. اس سے زیادہ اور کیا سٹیٹمنٹ ہو سکتی ہے؟ لیکن یہ دیکھنا ہے کہ یہ فورم کس طریقے سے اب اس کے TOR بن رہے ہیں. اب تھوڑا ویٹ کر لینا، اس کے ٹرمز آف ریفرنس آنے دیں کہ اس کو کس طریقے سے انویسٹیگیٹ کیا جائے گا، اس کے بعد آپ تنقید کر سکتے ہیں. جی شیزا صاحبہ، میں کہنا چاہتی ہوں جی، میں ریپیٹ کروں گی کہ وہ عمران خان جو کہتا تھا کہ نام آ گیا، اور آف شور کمپنی کھولتا ہی وہ بندہ ہے جس نے اپنی کرپشن چھپانی ہو، منی لانڈرنگ چھپانی ہو، تو پھر وہ کابینہ میں ان لوگوں کے ساتھ ان کا نام آنے پہ کیوں بیٹھے؟ اس سوال کا جواب دیں. دوسرے سوال کا جواب دیں کہ اتنے عمران خان نے آٹا کا کمیشن بنایا، چینی کا کمیشن بنایا، عمران خان نے پیٹرول، عمران خان نے دوائیوں کے سکیم پہ اپنے بندے کو ہٹانا پڑا، عمران خان کو LNG کے سکیم پہ لوگوں کو ہٹانا پڑا. تو ان لوگوں کا آج تک کوئی کارروائی کا نام و نشان مجھے دکھا دیں جو کسی ایک بندے کے اوپر جو ہے وہ اس ملک کے اندر انیشیٹ ہوئی ہو. آج لائف سیونگ ڈرگز جو ہیں وہ 300% مہنگی ہیں. اس ملک کے اندر بجلی جو ہے وہ 2018 سے کمپیئر کریں تو 60% مہنگی ہے. اس ملک کے اندر پیٹرول دیکھ لیں تو ہم 90 روپے پہ چھوڑ کے گئے تھے، آج 128 روپے کا ابھی بھی سب سے سستا ہے. اس ملک کے اندر ڈالر دیکھ لیں تو وہ آسمان کو چھو رہا ہے. کوئی ایک بندہ مجھے بتا دیں جس کے اوپر کارروائی کی گئی ہو. اپنے پورٹ فولیو سے اگر ہٹا بھی دیتے ہیں تو وہ دوائیوں والے صاحب کو پورٹ فولیو سے ہٹایا تو پوری PTI کا جنرل سیکرٹری لگا دیا. جس کو پورٹ فولیو سے ہٹاتے ہیں اس کو کہیں اور ایڈجسٹ کرتے ہیں. شارٹلی احمد صاحب، میں نے کیونکہ شہرہ صاحبہ کا بھی لے کہ کیوں نہیں انہی لوگوں کے ساتھ بیٹھے ہیں. آج کہتے ہیں جی آپ جائیں کابینہ سے، افورڈ کر سکتے ہیں مونے سلائی صاحب کو کابینہ سے علیحدہ کرنا. میں آپ سے یہی عرض کر رہا ہوں کہ 48 گھنٹے ہوئے ہیں اس کو پنڈورا باکس کو آئے ہوئے. ایک ملک کے پرائم منسٹر کی طرف سے اتنا سخت بیان آنا، بیان نہیں، عمل دکھائے نا. عمل اب 48 گھنٹے میں تو عمل نہیں ہو سکتا. 48 گھنٹے میں آپ TOR آنے دیں، وہ کس طریقے سے انویسٹیگیٹ کریں گے.
جب وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ٹرانسپیرنٹ طریقے سے عوام کے سامنے تمام فیکٹس لائے جائیں گے، جو لوگ اس میں قصوروار ہوں گے، چاہے کیبنٹ میں ہوں، چاہے وہ نواز شریف کا ہی کوئی داماد ہو یا مریم نواز کا داماد ہو، اسحاق ڈار کا بیٹا ہو یا کوئی ریٹائرڈ ملٹری کا ہو یا کارپوریٹ کا ہو یا کسی میڈیا ہاؤس کا اونر ہو، سب کے سب انڈر انویسٹیگیشن ہوں گے۔ جی شیلا صاحبہ، اور جہاں تک شوگر ملوں کا ہے، تقریباً 50 ارب کا فائن ہوا ہے شوگر ملوں کا پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ۔ جی شیلا صاحبہ، اچھا خاموش ہو جائیں، پنڈورا لیکس آئے ہوئے بقول ان کے بھی 48 گھنٹے ہوئے ہیں اور عمران خان نے اسٹرکٹلی یہ کہہ دیا وہ کہہ دیا، لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ کس طرح ان کے برابر میں جو ہے جہانگیر ترین بیٹھ کے مختلف فیصلے کیا کرتے تھے، ہر چیز کے وہ ایکسپرٹ تھے۔ آپ دیکھیں ذرا، پھر ہم نے وہی جو شزا نے دیکھا کہ وہ بھی ہوا۔ اس ملک میں ایک رواج رہا ہے کہ یوسف رضا گیلانی کے لیے تحریک چلائی گئی کہ پہلے اپنے آپ کو صاف کرو اور پھر آؤ، پھر نواز شریف کے لیے بھی یہ ہوا، اور نواز شریف کے لیے عمران خان نے یہ کہا کہ ان کے ہوتے ہوئے ان پہ کیسے تحقیقات ہو سکتی ہیں، ان کو ہٹایا جائے۔ تو بھئی آپ کے ہوتے ہوئے آپ نے اب تک یہ ثابت کیا ہے، جو سب کچھ شزا نے کہا، کہ آپ اپنے لوگوں کو بچا لیتے ہیں۔ آپ جو تھے وہ شور مچایا کرتے تھے کہ 7 رفیق جو ہے اس کو ہٹاؤ تاکہ ریل کے 3-4 ایکسیڈنٹ ہوئے ہیں اس کی تحقیقات ہو۔ آپ کا بندہ 100 کر کے وزیر داخلہ لگ گیا، تو آپ تو بچا رہے ہیں نا اپنے لوگوں کو، تو آپ ان کے ہوتے ہوئے تحقیقات کیسے ہو سکتی ہے؟ کر رہے ہیں تو کیسے ہوگی؟ آپ کی موجودگی میں تو مجھے نیب میں بلایا جاتا ہے، ایف آئی اے میں بلایا جاتا ہے۔ آنے کے بعد پاناما لیکس بھی آئے تھے اور اس میں آپ کو یاد ہوگا کہ پی ایم ایل این کی طرف سے یا پرائم منسٹر کی طرف سے ایک پوری تحریک چلانی پڑی تھی، تب جا کے کوئی جی اے ٹی بنی۔ یہاں تو 48 گھنٹے میں آپ نے ایک سیل بنا دی ہے ہائیسٹ لیول کے اوپر۔ کتنی دفعہ ٹائم دیں گے؟ انہیں بڑا اپنے اوپر کریڈٹ لے رہے ہیں یہ پاناما پہ۔ پاناما کے اوپر کوئی سزا نہیں ہوئی اور پاناما میں نواز شریف کے علاوہ کسی کا ٹرائل نہیں کیا گیا۔ اسی طرح جو آپ کریڈٹ لیتے ہیں اپنے اوپر نیب کا، تو نیب میں آپ کے دور میں بھی اگر آتے آتے، جس کے ابھی تک رولز آف بزنس نہیں بنے، آتے آتے اس نے اگر زیادہ جمع کیا ہے تو سیاستدان میں سے کچھ نہیں نکال سکی ہے وہ۔ تو پلیز کریڈٹ لینا بند کریں۔ آپ اتنے اچھے ہوتے تو اب تک اس کے رولز آف بزنس بنا چکے ہوتے۔ شیلا صاحب، اب شارٹلی وہ کہتے ہیں 1 کروڑ سے بات آگے نکل گئی ہے۔ فواد صاحب نے کہا 1 کروڑ نوکریوں سے آگے ہم نے 1 کروڑ سے زیادہ لوگوں کو دے دی ہے نوکری۔ فواد کی بڑی مجبوری ہے، آگے کوئی پارٹی ایکسپٹ نہیں کرے گی اسے یہی بیانات دینے۔ آلٹرنیٹ یونیورس میں رہ رہے ہیں، اگر وہ اس ملک کی غریب عوام کو اسی آلٹرنیٹ یونیورس میں لے جائیں جس میں وہ رہتے ہیں تو شاید ان کا بھی بھلا ہو جائے، اور جو لوگ بیچارے بے روزگار سڑکوں پہ ہیں ان کی پلائٹ کا، ان کے درد کا مذاق اڑانا بند کریں۔ اس ملک کے اندر پچھلے 3 سالوں کے اندر جو ہے وہ 1.5 کروڑ سے زائد لوگ سطح غربت سے نیچے گئے ہیں۔ آج وہ ایک وقت کی روٹی نہیں کھا سکتے، تو غریبوں کے مذاق اڑانا، بے روزگاری بڑی ہے، جھوٹ بولنا، 1 کروڑ سے بات آگے نکل گئی ہے، زیادہ لوگوں کو دے دی ہیں نوکریاں۔ 1 کروڑ جو بے روزگار تھے وہ ان کی تحریک میں آ پارٹی نہیں بچی ہے۔ پی ٹی ایم نے پورے ملک میں تحریک چلائی لیکن کوئی ان کو سننے کو تیار نہیں۔ وقت ختم ہو رہا ہے احمد جواد صاحب، بھی نہیں سن رہے ان کو۔ ایک سوال یہ کہ آپ کو مسلط کر دیا، کوئی اچھا کہنے کو تیار اچھا چلے وہ باقی جگہ تو نوکری، آج سنا ہے پی ٹی آئی نے اپنے سارا میڈیا سیل ہی فارغ کر دیا، جتنے لوگ سے سارے نکال دیے، 2 بندے رہ گئے ہیں اس کے اندر سے، وہ بھی فارغ۔ دیکھیں عمران خان کی پارٹی کے اندر ہمیشہ ایک آسٹیریٹی، کوئی اس میں انفیئر مینز نہیں ہوتے۔ جب آپ کی ایک لمیٹڈ، ایک آپ کی اگر اس میں کوئی ریونیو ہے، کوئی پیپلز پارٹی یا نون لیگ کی طرح تو نہیں کہ اربوں روپیہ کوئی رائٹ لیفٹ سے آ جاتے ہیں۔ وزراء کی تعداد ہم نے کم کی وزراء کی ہے تعداد، کیونکہ تنخواہوں کو بوجھ کم کرنے کے لیے پاکستان تحریک انصاف اپنے دفتر کا خرچہ کم کرنے کے لیے پاکستان کی سب سے بڑی کابینہ کے ساتھ آپریٹ کر رہے ہیں اور اسپیشل ایڈوائزر گن رہے ہیں۔ آپ اپنے جتنے بھی ایس اے پی ایمز کو گنے، آپ کس طرح کی باتیں کرتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں آسٹیریٹی کمپین میں مذاق بن گیا ہے۔ میں پارلیمنٹ لاجز میں رہتی ہوں، پارلیمنٹ لاجز آپ کو پتہ ہے کم ہوا ہے، ہیلی کاپٹر کھڑی ہوئی ہے، نئی جو ہے وہ پرائم منسٹر ہمارا جب ملک سے باہر جاتا ہے تو اس کا خرچہ دیکھیں اور پرانے وزیر اعظم جو ہیں ان کا خرچہ دیکھیں، آپ کو پتہ چل جائے گا آسٹیریٹی کیا ہوتی ہے۔ وزیر اعظم کام کر رہے تھے، بہرحال پی ٹی آئی نے اپنے اخراجات کم کرنے کے لیے اپنے جو دفتر میں کام کرنے والے ملازمین کچھ لوگوں کو کم کیا ہے ہم نے،
और कोई ऐसी केपी अशरफे में वाली बात इतने नहीं ज्यादा है। लोग भर लिए हैं कि उनकी अगर तनख्वाह आप के लिए कर्जा लेना पड़ रहा है इन्हें। आपके पास अगर देखें कोई सोर्स ऑफ इनकम तो सच नहीं है उसका, लेकिन मीडिया सेल में 2 लोगों को बंदे रह गए हैं जो voluntarily- आपके अंडर में। अहमद जवाद साहब कहते हैं 2 बंदे रह गए, बाकी केपी सारे चले में गए। जी, तकरीबन इतनी 3-4 लोग तादाद हैं। हो गई सारा employment वो की कि यहाँ- उसके लिए कर्जा ले लेंगे। वो कहे, और इतनी बड़ी ऑस्टेरिटी कैंपेन अपनी पार्टी के दफ्तर के अंदर से लोग निकाल दिए उन्होंने, अब और क्या करें शैला साहब। अब देखे ना, वो कहते हैं कि मैं कह रही हूँ केपी और में वो जो गाड़ियां मैं सरकारी आपको मुलाजमीन कह रही हूँ, इतने बेरक इनसे तरीके से पूछिए। भर लिए हैं कि उनकी तनख्वाह लेने के लिए इन्हें कर्जा लेना पड़ता है। ये हमें ऑस्टेरिटी सिखाएंगे, हमारे सदर ने तो कहते हैं सब नंबर प्लेट वाली शिदा कह रही है कि वहां पे पार्लियामेंट लॉजेस में आप आके गाड़ियां देख लें कि वो कितनी गाड़ियां खड़ी हुई हैं और एक से एक जो है वो फिर कीमती मॉडल्स देख लें, मॉडल आप जो गाड़ियों मंगाई के गई मॉडल्स हैं। देख लें, आप गाड़ियों देखें की अब क्लास देख लें, ये जो शिजा सारी साहबा को मिनिस्ट्री नजर आता है, की मुझे तो नहीं गाड़ियां, नजर आ रहा वो सारी हैं? 2000 आप लोगों को तो महंगाई भी नहीं नजर आ रही। शिदा साहबा उसकी वीडियो बना के आप आप अहमद लोग को साहब तो महंगाई भी नहीं को नजर आ भेजें। रही। वो कहते हैं जो शिदा साहबा को गाड़ियां नजर आ रही मैं है मुझे अहमद नहीं साहब नजर। को दावत देती हूँ जी, आ जाए इस्लामाबाद पार्लियामेंट लॉजेस में, चल। आप खुद अपनी आंखों से देखें कि आपके मिनिस्टर्स कितनी कितनी पुलिस की गाड़ियां लेके निकलते हैं। मैं आधों के पास तो V8 है या टूसॉन से नीचे तो कोई बैठता ही नहीं है। इनको कहें बड़े सिर्फ सरकारी प्राइम बंदा मिनिस्टर के पार्टी। बैरून मुल्क जो तो दौरे हैं वो उनको जरा पुराने हुक्मरानों से प्रोग्रेस कंपेयर कहाँ कर से लें। हो रही है, किसके पैसों से हो रही है, ये भी आपके हमें कितनी बड़ी बताएं। austerity आपको नजर आई। फर्क है, बहुत पहले जाके security किस तरह और से वो बहुत ज्यादा काम शाही की तरीके से जरूरत रहते थे, ठीक। अब देखें प्राइम मिनिस्टर अहमद जवाद साहब, शैला रजा पहले साहब, को छोड़े ना, पहले को छोड़े, आपने वो 8 गाड़ियां ऑक्शन कर दी वजीर आजम हाउस की, उससे जो आपने गायें बेच के जो कमाल किया वो बड़ा अच्छा किया, मगर वो गायें 4 बेच के आज जो आप नई V8 निकलवा रहे हैं, नहीं, ये वो बात 4-4, कोई 3-3 एक गाय या करोड़ 4 की गाय गाड़ी की एक नहीं बंदे है। के लिए निकलवा रहे हैं। कोई भी वो अगर कहाँ का मुल्क के austerity एक्सचेकर के कहते ऊपर हैं कोई भैंसे बेच के बोझ है। V8 ले लिया आपने। शिदा साहबा का पॉइंट भाई ये है कि हेलीकॉप्टर भैंसे- में जाना नजर नहीं आ रहा, सब चीजें छोड़ मतलब के मजाक है ना ये। ठीक। उस जिसने साइकिल चलानी थी वो हेलीकॉप्टर पे जाता है, जिसने पैदल जाना था वो V8 पे चलता है। मतलब आप लोगों ने 2 लाख में तमाशा गुजारा बना के नहीं होता रख 2 दिया है बंदों पूरे का। सिस्टम का। असेंबली को आप नहीं चलने देते, रोज कोई नया शोशा छोड़ते हैं अवाम के मसाइल से ठीक। अटेंशन हटाने का, लेकिन इससे गरीब नहीं बचेगा, गरीब मर रहा है। हमें आपने पकड़ लिया, आपने जेलों में डाल दिया, आप दोबारा कर लें, आप चेयरमैन नैब की एक्सटेंशन कर लें, उसके थ्रू हमें दोबारा पकड़वा लें, लेकिन खुदा का वास्ता है जो गरीब मर रहा है सड़कों पे, जो बेरोजगार हो रहा है, जिसकी कैंसर की दवाइयां आपने बंद कर दी, जिसकी सीधे से टीबी की दवाई आपने बंद कर दी, जिसकी मुफ्त दवाइयां टेस्ट बंद कर दिए, उसको बख्श दें। वक्त खत्म हुआ। उसको बख्श दें, शैला उसके लिए जो है मामला शैला बेहतर रजा कर साहिबा, दें। शिदा हमें फातिमा आपने साहिबा जो करना है हम और अहमद जवाद साहब, तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। कल इसी प्रोग्राम में इंशाल्लाह दोबारा इसी वक्त मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।